अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अबुल मौज़म तुराबी। इस वक्त हम थल्ला बम्बू शाह पर मौजूद हैं, जो मरकज़ी इमाम बारगाह है डेरा इस्माइल ख़ान की। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मंजूर हुसैन शाह साहब, जो बुज़ुर्ग हैं और इधर के झाड़ू बरदार हैं। तो हम उनसे पूछते हैं कि यहाँ सबसे बड़ा जो और सबसे जो भारी रोज़ा होता है, ताज़िया होता है, वो ये बम्बू शाह होता है। तो हम उनसे पूछते हैं कि ये कैसे बनता है, इसका तरीक़ाकार क्या है, ये कब से आ रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो ताज़िया है पीर बम्बू शाह के नाम पर, असल नाम जो है पीर का सैयद महमूद अब्बास शाह है। उसने इसकी बुनियाद जो है 1872 में रखी है। उसमें से हमारे बुज़ुर्ग, मेरे दादा, वो पीर बम्बू शाह के साथ इधर काम करते थे। उससे नस्ल दर नस्ल हम आ रहे हैं। मेरे वालिद ने यहाँ पर 80 साल काम किया है। मैंने वालिद के साथ और वालिद के बाद इधर अब मैं झाड़ू बरदारी खिदमत गुजारी इस इमाम बारगाह की कर रहा हूँ। जिस तरह सैयद फ़रत अब्बास शाह लाइसेंसदार हैं, मालिक हैं, नस्ल दर नस्ल आ रहे हैं। मैं भी इसी तरह नस्ल दर नस्ल कैसे बनता है और किस तरह बनता है, किस चीज़ से बनता है? ये ताज़िया जो है ना, ये ताज़िया है लकड़ का। अच्छा। इसमें बहुत अहम चीज़ ये है कि इसमें कील मेख वगैरह ये नहीं चलती। इसमें रस्सी है, धागा है, सूतली है, कपड़ा है। ये जो अब आपके सामने है, ये हमारा ये पिंजरा बना हुआ है लकड़ का। हमने इसके ऊपर ये कपड़ा डाला है। हम इसको बोलते हैं सफ़ैती। ये है सफ़ैती। ये भी कारीगर के बगैर कोई नहीं बना सकता। तो इसको उस ज़माने में बड़े बड़े जमान, उसमें सुन्नी और शिया की बात नहीं थी। आज से 200 साल तकरीबन पहले। अब ज़माना करवट बदल गया है, हालात और किस्म के हिसाब किताब। तो इंशाअल्लाह इस तरह अभी अहले सुन्नत दोस्त भाई, हमारे महल्लेदार और अहले तशी, हम मिलकर इस ताज़िया को उठाते हैं। इस ताज़िया को उठाने के लिए जो है ना, तकरीबन इसके इर्द गिर्द 2,500-3 हज़ार आवाम होती है। 200-250-300 आदमी इसको उठाने वाला होता है। आम आदमी इसको नहीं उठा। इसका वज़न कितना होता है? ये वज़न से हमने किया हुआ नहीं है, ये वज़न से ज़्यादा है। अच्छा, ये सबसे बड़ा और भारी क्यों है? इसमें कोई ऐसा पीर बम्बू शाह हमारे मुर्शिद ने इतना नज़र नहीं आता है इसमें, क्योंकि ये जनाजा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का है। ये आम शख्सियत का नहीं है। जब इसको हमारा जब उठता है ये ताज़िया, तो मुझे ये ऐसा महसूस होता है जैसे मलाइक, अंबिया, हजूर पाक सब उस टाइम मौजूद होते हैं, गिरिया करते हैं, इसको उठाते हैं। तो इन लोगों की कमाल है उठा के ले जाने वाले। अच्छा, ये बताएं, इसका जो कारीगर था वो तो बहुत पुराना, फिर वो उसके बाद तो अभी भी इसके कारीगर मौजूद हैं? इसके कारीगर जिस तरह मैं आ रहा हूँ, इसको मेरा भाई, हमारे चाचा थे, वो उन्होंने ये हुनर जो है ना, इसको बनाने में, जोड़ने में वो हमें शिफ्ट किया है। तकरीबन इसको मैं बकरीद से लेके 9 मुहर्रम की सुबह 10 बजे तक ये तैयार होता है। 1.5 महीना पूरा मेरे साथ मेरा भाई होते हैं, भतीजे हैं, बेटे हैं। अच्छा, इस पे ये बताएं कि इस पे जब ये बनाया गया था, कोई अंदाज़ा है कि इस पे कितना ख़र्चा आया होगा और आज कितना ख़र्चा आता है इस पे? ये जो लकड़ का काम है, मेरे हिसाब से इस टाइम लकड़ का अगर निया बनाया जाए तो खाली लकड़ी जो है ना 6-7 लाख रुपए की लकड़ी आएगी। जो असल दियार है वो 10-12 हज़ार रुपये फुट मुरब्बा है। इसके ऊपर मुल्तानी काशी का काम होता है, प्रिंट होता है। उस प्रिंट के ऊपर तकरीबन 6-7 लाख रुपए का ख़र्चा आ जाता है। एक ताज़िया हमारा 50 साल तक ये ऊपर का प्रिंट चलता है।
تو ہمارے پاس اپنے یہ جو بالا چھتیری بولتے ہیں جس کو ہم پنجابی میں، یہ میرے پاس پیر بمبو شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے اس کے اپنے دور کے 2 پڑے ہیں، وہ اب کام نہیں کرتے، وہ چھوٹے ہیں۔ اس ٹائم جوان جو تھے وہ 4 آدمی ایک جگہ پر لگتے تھے، اب کے جو جوان ہیں وہ 8 آدمی لگتے ہیں، مگر نہیں، کیونکہ خوراک ٹھیک نہیں ہے، پریکٹس نہیں ہے، محنت نہیں ہے، اسی وجہ سے۔ مگر پھر بھی ان بچوں کی آفرین میں مانتا ہوں کہ اس کو بادشاہ کے جنازے کو اٹھا کے لے جاتا ہے۔ میں یہاں تھوڑا سا عرض کرتا جاؤں، جیسا کہ ابھی آپ فرما رہے تھے کہ اس کا وزن کتنا ہے، سر یہ قریباً 70 فٹ کے لگ بھگ اس کی ہائٹ ہوتی ہے، تو اس حساب سے اگر دیکھیں تو کم از کم بھی اس کا وزن 30 سے 40 من تک جا بنتا ہے۔ چونکہ تازیہ بلند ہوتا ہے، جب یہ اٹھتا ہے تو اس کے اندر ایک ہوا سی بھری جاتی ہے، تو اس کا وزن ڈبل ہو جاتا ہے۔ یہ جو تازیہ آپ دیکھ رہے ہیں سر، یہ پاکستان میں آپ کو کہیں بھی نظر نہیں آئے گا۔ یہ ان لوگوں کی، ان کے بزرگوں کی کمال تھی جنہوں نے پہلے اس کو بنایا۔ اب سر یہ اس کا جو کمال ہے نا اس تازیے کا، یہ سارا اس رسی پر ہوتا ہے۔ یہ دیکھا ہے یہ نا، آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جو رسی ہم نے باندھی ہے نا، یہ ہمارے بغیر اس کو ایسا گانٹ مرنا، یہ ول دینا، یہ ہمارے بغیر کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ مطلب یہ ایک فن ہے۔ ہاں، یہ ایک فن ہے، اس میں کسی جگہ پر کوئی کیل میخ لویا کوئی چیز نہیں ہے، یہ صرف رسی ہے، دھاگا ہے۔ جس طرح یہ دیکھ لیں آپ، یہ دیکھا ہے نا، یہ اندر سے یہ بھی رسی ہیں، سب کچھ ہے، یہ ہم اس کو لے تو جاتے اس ہیں۔ کے لیے ہم یہ سمجھتے ہیں سر کہ آپ کا انتہا مشکور ہوں گے کہ جب یہ کل تازیہ مکمل ہو جائے گا سر، اس کی ایک میں اور بات بھی یہاں کرتا جاؤں کہ جب یہ تازیہ یہاں سے اٹھ کر یہ اپنے مقام پر لایا جاتا ہے تو اس ٹائم ایک روحانی منظر ہوتا ہے۔ یہاں بہت بڑی دنیا ہوگی، آپ صبح تشریف لائیں 7 بجے، ہم اس کو کہتے ہیں ٹراس، تو جب یہ اٹراس کیا جاتا ہے تو بھی اٹھانے والے اس کے بہت بڑے لوگ ہوتے ہیں، چونکہ اس کے بعد پھر جلوس شروع ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کل یہ چیز جب تیار ہو جائے تو میں یہ دعوے سے کہتا ہوں سر کہ یہ پاکستان میں بلکہ ہندوستان تک ہم نے آج تک نہیں دیکھا کہ ایسا تازیہ بنتا ہو جو صرف اور صرف اس رسی پر بنایا جاتا ہے۔ سر اس کا کمال یہ ہے کہ یہ اس طریقے سے رسی باندھتے ہیں کہ بالکل تازیہ کا کوئی حصہ ہلتا بھی نہیں ہے۔ یہ ان کا فن ہے اور یہ کسی کو نہیں آتا۔ اچھا، یہ مشینوں سے بھی نہیں باندھتے، یہ بھی ایک فن ہے سر، اپنے ہاتھ سے یہ باندھتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں رسی کو کہ کیسی مضبوط بندھی ہوئی ہے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں سر کہ اگر اس کو کل قریباً آپ 7 بجے کے 6:30 بجے آ جائیں یا آپ 10-11 بجے آ جائیں تو یہ اپنے مقام پر مکمل ہو جاتا ہے۔ تو آپ اس کی بناوٹ بھی دیکھیں گے، اس کا اوپر والا حصہ بھی دیکھیں گے، اس کے نیچے والا بھی حصہ دیکھیں گے، اور دیکھنے والے میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ وہ دنگ رہ جائیں گے کہ کیا بات ہے ان لوگوں کی جو یہ بناتے ہیں۔ اور اس کو اٹھانے کے لیے میں یہ واضح کر دوں کہ جہاں پر اہل تشیع کی جو تعداد ہوتی ہے، اسی طرح عقیدتاً اہل سنت والجماعت کے لوگ عقیدتاً آتے ہیں اور ان کی اجازت سے وہ ساتھ بالکل اٹھاتے ہیں۔ آپ 10 محرم کو آئیں دیکھیں، کالے کپڑے والے تو شیعہ ہوں گے، مگر جو سفید کپڑوں والے جنہوں نے اٹھایا ہوتا ہے وہ اہل سنت۔ دیکھیں سر، اہل سنت ہو یا تشیع ہو، حسین محسن انسانیت ہے۔ یہ ان کی یاد کو منانے کے لیے یہ بزرگوں نے یہ چیزیں نکالی تاکہ محرم کو خوبصورتی دی جائے۔ اور اس ٹائم کی یہ بات ہے جب ان کے بزرگ چند اہل تشیع تھے، ہم بعد میں کنورٹ ہوئے ہیں، یہ حقیقت ہے اس بات کی، ہم بعد میں کنورٹ ہوئے ہیں۔ یہ ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر یہ خانوادہ ایک ابتدائی اہل تشیع ہے، اور ان کے بزرگوں نے یہاں پر ایک تبلیغی سسٹم، محبت، پیار، اخوہ سے یہ چیزیں چلائی جو آج بھی چل رہی ہیں۔ تو ہم یہ ترابی صاحب سمجھتے ہیں کہ اگر کل آپ اس چیز کو دکھائیں جب یہ بن جائے گا تو دیکھنے والے اشکار اٹھیں گے۔ منظور حسین صاحب آپ کا بہت شکریہ، ہیبت اللہ صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ نے سنا کہ یہ تازیہ جو ہے کس طریقے سے بنایا جاتا ہے، اس کے لیے کتنی محنت، مشقت اور اخراجات کے ساتھ ساتھ ایک فن کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی کے ساتھ ابو المعظم ترابی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔